جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑا نایا فرق ضرور سو تقریر یوٹیوب چینل کوٹلی ولاگ، امید کرنا سارے بندے ٹھیک ٹھاک ہو سو خوش باش ہو سو اللہ نے حفظ و ایمان چو سو ناظرین، اج میں جائے رہا سا سینسا راستے راستے وچ تھا ایک بہت ہی پیاری جگہ ہی ہے اسا اس نے نا گلجورا باقی اس نے اس نا جگہ وزٹ کرا سا اگر کوئی اس نے بندہ لبا یا اس نے تفصیل پوچھ سا کیسی جگہ ہی ہے تے اگر اس نے جلنے مزید دسنے ہاں بہت ہی پیاری جگہ ہی ہے اسا اس نے نا گلجورا باقی اس نے اس نا جگہ وزٹ کرا سا اگر کوئی اس نے بندہ لبا یا اس نے تفصیل پوچھ سا کیسی جگہ ہی ہے تے اگر اس نے جلنے مزید دسنے ہاں اس نے بزرگ لبے اس نے انہوں نے پوچھنے ہاں تے مزید اس نے تفصیل یا بس ہن کی اس نے اس بارے نہ جانے پہلے انہوں نے نا پوچھنے ہاں پھر گئے جی السلام علیکم سر وعلیکم السلام جی جناب سر اپنا نام دسی سکنے ہو نام ہمارا محمد کبیر حسین ہے گلجور رہنا ہے جے تسوں سارا سی یہ بھائی سکنے کہ جگہ نام گلجور کس طرح پیا کس بیا اے پرانے زمانے نا پیاوا نا جی سارے تے پیو دادے تو بھی سادر نا چلنا شنا دا اس تفصیل دا کوئی پتہ نہیں تے جگہ بڑی خوبصورت تھی اچھی جگہ ہے تے لوگ جڑے زیادہ تر زمینداری کرنا ہے کوئی لوگ بیرون ملک ہے آج کل تو اتنے بچے تعلیم یافتہ ہے بہت تعلیمی طرف جانا توجہ دینے پہ زیادہ تر بچے بچے ایم ایس سی تو گڑ جانا تعلیم حاصل کی تھی بہت سارے زیادہ تر اتنا سارا اچھا اس کے بعد دسی سکنے اس نے کول تھا کوئی سرکاری سکول یا پرائیویٹ سکول تھا اس گلجوری چ ہے یا سینسا پڑھنے کا بس گلجوری سرکاری سکول تو نہیں پرائیویٹ سکول ہے آج آباد سب سے نزدیک جڑا اتنا ہے زیادہ تر بچے پڑھنے پرائیویٹ سکول آئے سرکاری سکولوں کا رجحان آج کل ختم ہوئی گیا نزدیک بھی نہیں سینس ہے سرکاری سکول جی جناب بہت مہربانی سنی تو جڑا اس بارے تفصیل سنائی ہے ہوں اس جلدی مزید اگے ناظرین تھی دسنے ہاں تھوڑا تھوڑا ویو جڑا اس اتنے دسی سکیا جلدی ہاں اسے مزید دسنے ہاں بہت مہربانی جناب اللہ سنے والے ਦੂਜਾ ਵਿਛੜੀਆਂ ਸੰਗ ਨਾਲੂੰ ਇੱਕ ਪਰਦੇਸ ਰੱਬਾ ਦੂਜਾ ਵਿਛੜੀਆਂ ਸੰਗ ਨਾਲੂੰ ਪਰਦੇਸ ਚ ਰੁੱਲ ਗਈ ਏ
تازہ ترین اپلوڈز کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔ चंगे अपने वे देश होंदे छज पर देसानू चंगे अपने वे देश होंदे ओ रब साई लिख छोड़ी रोजी विच पर देसां दे ओ रब सच्चे लिख छोड़ी रोजी विच पर देसां दे